नहमदहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जहाँ तक मुझे देखा जा रहा है, मुझे सुना जा रहा है, आप सबको मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सबका मेरे चैनल पर खुश आमदीद। गुज़िश्ता वीडियोज़ में मैंने आपसे क़यामत की निशानियों के बारे में ज़िक्र किया था कि कैसे दज्जाल का अरूज होगा, उसके बाद हज़रत इमाम महदी का ज़हूर कैसे होगा, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का नज़ूल कैसे होगा, दज्जाल का ख़ात्मा और उसके बाद याजूज माजूज का अरूज और उनका ख़ात्मा। तो क्या यहाँ पर ही सब कुछ रुक गया है या इसके बाद भी कुछ और होना बाकी होगा? तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। आज की इस वीडियो में मैं आपसे क़यामत की मज़ीद 3 और निशानियों के बारे में बताऊंगी जो याजूज माजूज के ख़ात्मे के बाद होंगी। क़यामत से पहले पूरी होने वाली 3 और निशानियां जो रुए ज़मीन पर वाक़े होंगी और इंसान देखेगा। सबसे पहले निशानी होगी कि एक धुआं ज़ाहिर होगा इस ज़मीन पर, जो बज़ाहिर बड़ी हैरान कुन बात लगेगी। कुरान मजीद ने धुएं को एक अजीम निशानी करार दी है। क़यामत की धुआं क़यामत की अहम निशानियों में से एक निशानी है। कुरान मजीद की सूरह दुखान में 3 आयत का तर्जुमा ऐसे है। उनका तर्जुमा: अच्छा इंतज़ार करो उस दिन का जब आसमान से सरी धुआं निकलेगा और वो लोगों पर छा जाएगा। ये एक अलमनाक अजाब होगा। ये है पहली आयत जिसमें अल्लाह ताला ने धुएं का जिक्र किया है कि एक ऐसा धुआं आएगा जो हर तरफ छा जाएगा। अल्लाह ताला अगर कुरान मजीद में किसी चीज़ के बारे में कह रहा है कि ये एक अलमनाक अजाब होगा, तो आप खुद इसका हिसाब लगा सकते हैं कि ये कितना ख़तरनाक होगा। उसकी शिद्दत का अंदाज़ा आप खुद लगाएं कि वो धुआं हर तरफ छा जाएगा। आज आप देख सकते हैं कि हर तरफ धुंध पड़ रही है, स्मोक है, नो विजिबिलिटी, कहीं पर कुछ भी विजिबल नहीं है। ताहद्दे निगाह धुआं आपको नज़र आता है, धुंध नज़र आती है। तो क्या ये भी उसकी कोई किस्म है या नहीं, ये तो रब ही जानता है। अब आते हैं उन अहादीस की तरफ जो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब हैं। इस हवाले से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये धुआं फैलते फैलते पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लेगा। कोई 1 इंच जगह ऐसी ना होगी जहां ये धुआं ना पहुंचे। हत्ता कि अगर कोई आदमी किसी गार के अंदरूनी हिस्से में भी छुपा हुआ होगा तो ये धुआं वहां तक भी पहुंच जाएगा। अल्लाहु अकबर। एक धुन की सी कैफियत आप समझ सकते हैं। अब सवाल ये है कि ये धुआं करेगा क्या? क्या ये सिर्फ धुआं छा जाएगा, इसके कोई नताइज नहीं होंगे? तो जान लें कि ये कोई धुआं आम धुआं तो नहीं होगा, बल्कि ये इंसानी जिस्म में सराहियत कर जाएगा। रिवायात में मिलता है इस हद तक इंसानों की जिस्म में सराहियत कर जाएगा कि इंसानों के नाक, कान और मुंह से धुएं का इखराज होगा बाकायदा। अल्लाहु अकबर। और फिर फरमाया, ये धुआं हलाकत खेज नहीं होगा लेकिन इंतहाई अजियतनाक होगा। इतना अजियतनाक होगा कि लोग इसकी अजियत से तड़प तड़प के बेहोश हो जाएंगे। हत्ता कि बताया गया कि जो अहले ईमान होंगे वो भी महफूज ना रह सकेंगे। अल्लाहु अकबर। हत्ता कि अहले ईमान भी ना महफूज रह सकेंगे। रिवायात में मिलता है कि अहले ईमान इससे महफूज ना रह सकेंगे बल्कि उन्हें भी नज़ले की सी कैफियत महसूस होगी। एक सहाबी का वाक़या यहाँ पर अर्ज़ करती हूँ कि एक दफ़ा एक सहाबी सारी रात सो ना सके। वह लोगों से पूछा कि क्या आज वो दमदार सितारा तो नहीं निकला, कि आज वो सितारा तो नहीं निकला। लोगों ने कहा, नहीं, आज तो नहीं निकला। तो उन्होंने फरमाया कि यही वो सितारा होगा जो एक दिन आसमान से ज़मीन की तरफ आएगा और इसके धुएं से ज़मीन भर जाएगी। ये थी क़यामत की पहली निशानी जिसमें ज़िक्र था कि एक धुआं
زمین پر بھر جائے گا، ویزیبلٹی بالکل بھی نہیں ہوگی تا حد نگاہ تک، اور یہ دھواں انسان کے جسم میں اس قدر سرایت کر جائے گا کہ اس کے ناک، منہ اور کان سے باقاعدہ دھوئیں کا اخراج ہوگا، حالانکہ جو اہل ایمان ہوں گے وہ بھی محفوظ نہ رہ سکیں گے۔ اب دوسری نشانی کی طرف آتے ہیں جو کہ اس سے بھی زیادہ حیران کن ہوگی۔ ہم نے صرف آج تک محاورتاً کہا ہے کہ کیا آج سورج مغرب سے نکلا ہے۔ قیامت کی ایک بڑی نشانی یہ بھی ہے کہ سورج کا مغرب سے طلوع ہونا۔ آپ سبھی جانتے ہیں کہ سورج مشرق سے نکلتا ہے، لیکن قیامت کی بڑی نشانی یہ کہ سورج مغرب سے طلوع ہوگا۔ سنیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث جس میں ذکر ہے، اس حدیث کے مطابق سورج کا مغرب سے طلوع ہونا قیامت کی ایک اہم نشانی ہے۔ مزید حیران کن حدیث سنیے۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے کہ سورج مغرب میں سجدہ کرتا ہے، اجازت طلب کرتا ہے، اسے اجازت دی جاتی ہے اور وہ مشرق سے طلوع ہوتا ہے، لیکن جب قیامت نزدیک ہوگی تو اس دن سورج سجدہ کرے گا اور اس کا سجدہ قبول نہیں ہوگا، اس کو اجازت نہیں ملے گی، بس اسی دن سورج مغرب سے طلوع ہو جائے گا۔ کوئی دوسری حدیث کا مفہوم ہے کہ لوگ رات کو سوئیں گے اور معمول کے مطابق صبح اٹھیں گے، لیکن روشنی نہیں ہوگی، وہ اندھیرا سمجھ کر دوبارہ سو جائیں گے، پھر اٹھیں گے تو دیکھیں گے کہ ابھی بھی روشنی نہیں ہوئی، لوگوں میں عجیب سی بے چینی، پریشانی آ جائے گی کہ کیا ہو رہا ہے، سورج کیوں نہیں طلوع ہو رہا۔ کچھ لوگ تہجد ادا کرنے لگیں گے تو کچھ لوگ قرآن پاک کی تلاوت کرنا شروع کر دیں گے۔ کچھ روایات کے مطابق ایسے ہی سوتے جاگتے 2 دن گزر جائیں گے اور کچھ روایات کے مطابق 3 دن گزر جائیں گے۔ اہل ایمان ایک دوسرے سے پوچھیں گے، مزید بے چینی بڑھتی جائے گی، وہ ایک دوسرے سے پوچھیں گے کہ یہ ہو کیا رہا ہے، حتیٰ کہ اہل ایمان مساجد کا رخ کریں گے، مساجد میں چلے جائیں گے۔ یہ وہ وقت ہوگا کہ اچانک روشنی طلوع ہونا شروع ہو جائے گی۔ اب لوگ مطمئن ہو جائیں گے کہ چلو سورج تو طلوع ہو گیا ہے، لیکن جو مطمئن تھے وہ بے چین ہونا شروع ہو جائیں گے اور مزید پریشان ہونا شروع ہو جائیں گے۔ وہ کیوں؟ وہ اس لیے کہ روشنی تو ہو رہی ہے اور سورج کی وجہ سے ہی روشنی ہو رہی ہے، لیکن وہ سورج آج مغرب سے طلوع ہو رہا ہے، یہاں تک کہ سورج آہستہ آہستہ نصف النہار تک پہنچ جائے گا۔ اس وقت لوگ مزید پریشان ہوں گے کہ یہ کیا ہوا ہے، ہم 2 دن تک 3 دن تک لگاتار سوتے رہے ہیں، اب روشنی ہوئی ہے تو وہ بھی سورج مغرب سے طلوع ہوا ہے۔ اس وقت روئے زمین پر کوئی ایک ایسا شخص نہ ہوگا جو توبہ کر کے اللہ تعالیٰ پر ایمان لے آئے، لیکن اس دن کسی کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث میں ملتا ہے کہ مغرب کی طرف 70 میل طویل ایک دروازہ ہے جس کو باب التوبہ کہتے ہیں۔ جو لوگ توبہ کرتے ہیں اسی دروازے سے توبہ گزر کر اللہ تعالیٰ تک پہنچتی ہے اور قبولیت کا درجہ پاتی ہے، لیکن جب سورج مغرب سے طلوع ہوگا یہی وہ روز ہوگا، یہی وہ لمحہ ہوگا کہ توبہ کا وہ دروازہ بند ہو جائے گا، اب توبہ کا معاملہ ختم ہو جائے گا۔ یہ تھی قیامت کی دوسری نشانی، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا۔ ایک اور نشانی جو کہ مزید حیران کن کر دینے والی ہے، ترتیب کے اعتبار سے سورج کا مغرب سے طلوع ہونے کے بعد یہ نشانی ظہور پذیر ہوگی۔ وہ نشانی کیا ہے؟ وہ نشانی ہے ایک جانور زمین سے برآمد ہوگا۔ یہ وہ نشانی ہے جس کا ذکر قرآن مجید میں ہے، دابۃ الارض، یعنی ایک جانور جو زمین سے برآمد ہوگا۔ سورۃ نمل آیت نمبر 82، اللہ تعالیٰ اس میں ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ: اور جب ہماری بات پوری ہونے کا وقت آ پہنچے گا تو ہم ان کے لیے ایک جانور زمین سے نکالیں گے جو ان سے کلام کرے گا کہ لوگ ہماری آیات پر یقین نہیں کرتے تھے۔
اب یہ جانور کون ہے، کیسا ہوگا، اس کے نتائج کیا ہوں گے، کیا یہ لوگوں کو نقصان پہنچائے گا یا فائدہ، میں آپ سے عرض کروں گی اگلی ویڈیو میں۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں۔ میں جلد ہی ملوں گی آپ سے، اپنا خیال رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔